السلام علیکم، میرا نام ریان ہے اور میں قرآن چلڈرن اکیڈمی کا طالب علم ہوں. آج حسین نے علی رافع کو تربیت کتاب میں چیلنج دیا ہے. تو پہلا سوال حسین آپ سے، بھائی چارگی کے بارے میں ایک حدیث بتائیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسلم اخو المسلم. ترجمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان مسلمان کا بھائی. آپ کا جواب بالکل درست ہے. علی رافع، دوسرا سوال آپ سے، حسین کی ممانعت پر ایک حدیث بتائیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تغضب. ترجمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غصہ مت کیا کرو. آپ کا جواب بالکل درست ہے. تیسرا سوال آپ سے حسن، صحیح رکوع اور سجدے پر ایک حدیث بتائیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتم الرکوع والسجود. ترجمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکوع اور سجدے کو پورا پورا ادا کرو. آپ کا جواب بالکل درست ہے. تو آخری سوال آپ سے علی رافع، سلام پھیلانے کے بارے میں ایک حدیث بتائیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افشوا السلام. ترجمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام کو عام کرو. آپ کا جواب بالکل درست ہے. تو آپ دونوں نے سوالاتوں کے جوابات بالکل صحیح دیے. اگلے پروگرام میں نئے سوالات کے ساتھ پھر ملیں گے. والسلام.